سب سے زیادہ شدت امام نے اتنی بنو عباس کے ظالم حکمرانوں کے بارے میں امام نے شدت اختیار نہیں کی جتنی غالیوں کے بارے میں شدت اختیار کی، بلکہ معروف نام ہیں غالیوں کے چند ایک. وہ ایک روایت جو پہلے میں نے کئی دفعہ یہ کہہ کے نہیں پڑھی تھی، ٹال دی تھی کہ سینسر کر دی تھی، یعنی کہ اگر یہ روایت پڑھی جائے تو ایف آئی آر کٹ سکتی ہے، وہ مناسبت ایسی تھی. آج امام عسکری علیہ السلام کی شہادت کا دن ہے، تو امام عسکری علیہ السلام نے باقاعدہ یہ فتنے، غالیوں کے سرغنے، ان کے لیے امام علیہ السلام نے اپنے ایک صحابی کو باقاعدہ پیسے دیے کہ جا کر ان کے فلاں سرغنے کو قتل کر دو، اور اس نے کر دیا جا کر قتل امام عسکری علیہ السلام کے کہنے پر، کہ یہ تو تباہی پھیلا رہا ہے. اور یہ روایت جو خطبے میں پڑھی ہے کہ بعض لوگ آتے ہیں کمزور شیعوں کو، مستسلم شیعوں کو گمراہ کرتے ہیں، ورغلاتے ہیں، یہ وہی لوگ تھے، غالیوں میں سے تھے یہ گمراہ لوگ، اور واقفیوں میں سے تھے، اور چند ایک فرقے جو اور پہلے سے چلے آ رہے تھے، انہوں نے آ کر اس عہد امام کو اتنا متاثر کیا.